پیغام ٹی وی کے منفرد اسلوب اور مستند معلومات پر مبنی بے شمار دینی و تعلیمی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور ہماری نئی ویڈیوز سے اپڈیٹ رہنے کے لیے بیل آئیکن پر کلک کیجیے۔ امانت کے لفظ کو اگر ہم اس کی ضد سے سمجھنا چاہیں، اس کے عکس سے سمجھنا چاہیں، تو وہ خیانت کا لفظ ہے، جسے ہم عرف عام میں کرپشن کہتے ہیں۔ یعنی خیانت یا کرپشن جو ہے وہ امانت کی ضد ہے، اور جس سوسائٹی کے اندر کرپشن پھیل جاتی ہے تو وہاں سے امانت اٹھا لی جاتی ہے، اور امانت کا اٹھا لیا جانا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے۔ یعنی کرپشن کا عام ہو جانا یہ گویا کہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے۔ اس وقت تمہیں قیامت کا انتظار کرنا چاہیے جب سوسائٹی میں تمہیں دو لوگ بھی جو ہے وہ امانت دار نظر نہ آئیں، امین نظر نہ آئیں۔ پیغام ٹی وی